वहाज के जाने के बाद उस्मान साहब सीधा हानिया के कमरे में गए थे। दरवाज़ा खुला हुआ था। वो अंदर दाखिल हुए। हानिया खिड़की के पास खड़ी थी। आहट पर चौंक कर मुड़ी तो सामने उस्मान साहब को खड़ा पाया। उनके चेहरे पर गफनी वजह थी। बाबा अंदर आए, बैठे और कुछ हैरान हुई। मैं यहाँ बैठने नहीं आया, तुम्हें सिर्फ ये बताने आया हूँ कि इसी हफ्ते तुम्हारी रुखसती है। जो तुम चाहती हो अब वही होगा। जिस जिंदगी का इंतखाब तुमने किया है अब वही तुम्हें जीनी है। इसके बाद तुम्हारा मुझसे या इस घर से कोई ताल्लुक नहीं होगा। उन्होंने निहायत ही सख्त लहजे से कहा और चले गए। हानिया अपनी जगह पर बेजान सी खड़ी रही। वहाज ने इस्लामाबाद वापसी आकर मुर्तज़ा साहब को उस्मान सिकंदर का फैसला सुनाया। इस पर मुर्तज़ा साहब की खुशी देखने वाली थी। आखिरकार उनकी दिली मुराद पूरी होने जा रही थी और बेहद खुश थे। मगर वहाज खुश नहीं था, क्योंकि वो जानता था अब इस रिश्ते को निभाना इसके लिए और भी मुश्किल हो जाएगा। अगले ही दिन से शादी की तैयारियां उरूज पर पहुंच गई। मुर्तज़ा साहब एक लम्हे को भी सुकून नहीं बैठे थे। हालांकि वहाज ने इन पर किसी काम का बोझ नहीं डाला था, पर फिर भी वो हलकान हुए जा रहे थे। बाबा आप यहाँ बैठें और मैं आपको सारे घर में ढूंढ रहा हूँ। और मुर्तज़ा साहब के पास बैठते हुए बोला, जो अपने कमरे में बैठे थे, हाथ में कलम थामे कागज पर तेज तेज कुछ लिख रहे थे। ये आप क्या कर रहे हैं बाबा? वहाज ने उलझन भरे लहजे में कहा। मेहमानों की लिस्ट बना रहा हूँ दावत देने के लिए। वो मसरूफी से अंदाज में बोले। आपने दवाई ली है अपनी? वहाज ने उनकी मसरूफियत को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। हाँ, अभी लेने ही वाला हूँ। नजरें मुसलसल कागज पर जमी हुई थी। आपकी लापरवाही मेरी समझ से बाहर है। एक दवाई वक्त पर नहीं ली जाती आपसे। वहाज सख्त खफा हुआ। फिर उठकर बेड के साइड टेबल से इनकी दवाई उठाई, गिलास में पानी उंडेला और वापसी इनके पास आ बैठा। लीजिए, खाएं इसे। इसने कुछ गोलियां निकालकर इनके हाथ में डाल दी। कितने काम बाकी हैं अभी? और सिर्फ 2 दिन में है। सब कुछ कैसे होगा? एकदम से बहुत परेशान नजर आने लगे। आप क्यों फिक्रमंद हो रहे हैं? मैंने कहा ना, मैं सब संभाल लूंगा। मैं जानता हूँ तुम संभाल लोगे, पर मुझे डर है कि कहीं तुम्हें शादी में कोई कमी ना रह जाए। फिर मैं तुम्हारी माँ को क्या जवाब दूंगा कि अपने इकलौते बेटे की जिम्मेदारी भी ठीक से ना संभाल सका। वहाज की तरफ देखते हुए वो बोले, मुझे यकीन है आप कोई कमी नहीं रहने देंगे। बेवजह परेशान ना हुआ करें। वहाज ने इनके हाथों को अपने हाथों में लेते हुए नान दिलाया, मुस्कुरा दिए, फिर वहाज की आंखों में देखते हुए बोले, तुम खुश हो ना वहाज? और वहाज को पहली बार उनके किसी सवाल का जवाब देना इतना मुश्किल लगा था। जी, वहाज ने घबरा कर मुस्कुरा कर कहा। और पता नहीं कैसे पर मुर्तज़ा साहब ने मुतमईन हो गए। हानिया के लिए सब कुछ किसी ख्वाब की तरह था। कल तक जो नामुमकिन था, आज हकीकत में सब कुछ हो रहा था। आज वो मुकम्मल तौर पर वहाज की होने जा रही थी। सच ही जिंदगी हैरान कर देने वाली चीज़ है। और आईने के सामने खड़ी थी, खूबसूरत सुर्ख सुनहरे जोड़े में सजी नाजुक सी दुल्हन, जेवरों से आरास्ता। वो बुलशुबा बहुत खूबसूरत लग रही थी, मगर कहीं इसके अंदाज एक उदासी थी। उस्मान सिकंदर अब भी इससे नाराज थे। उन्होंने हानिया से फिर कोई बात नहीं की थी, पर वो पुरुम्मीद थी कि जल्दी ये नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि उस्मान साहब कभी उससे ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रह सकते थे। तभी फातिमा भाभी कमरे में दाखिल हुई। माशाअल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो। हानिया को देखते हुए वो बोली। हानिया मुस्कुरा दी। चलो, मैं तुम्हें ले जाने आई हूँ। बाबा ने कहा है बारात आधे घंटे में रवाना होगी और हमें उससे पहले हाल पहुँचना है बारात का इस्तकबाल करने के लिए। तो चलें फिर। वो मुस्कुरा कर बोली। जी, हानिया ने कहा। वो दोनों कमरे से बाहर आ गई। हाल में जाने से पहले हानिया बारी बारी सबसे मिली थी। फिर नुसरत बेगम ने उसकी नज़र उतारी और खूब सारी दुआएं दी। फैजान भाई और जैद ने भी उसे सीने से लगाकर यकीन दिलाया कि जब भी उसे अपने भाइयों की ज़रूरत होगी उसके साथ खड़े होंगे। उससे मिलते हुए हारिस की आंखें भी नम हो गईं। वो बहुत कोशिश के बावजूद भी हानिया खुद को रोने से रोक न सकी। उस्मान साहब
اس سے نہ ملے تھے اور نہ اس دوران گھر سے باہر چلے گئے تھے۔ وہاج اور تمام مہمان رخصتی سے ایک دن پہلے ہی اسلام آباد آ پہنچ گئے تھے۔ سب ہوٹل میں ہی ٹھہرے تھے اور رخصتی سے اگلے دن ان کی واپسی تھی۔ وہ ہوٹل کے کمرے میں موجود تھا، سنہری شیروانی پہنے، اور وہ بیڈ کے کنارے پر بیٹھا کلائی میں گھڑی باندھتا بے حد پرووقار اور وجیحان انداز میں آ رہا تھا۔ اور تبھی مرتضیٰ صاحب دروازہ دھکیلتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ بابا انہیں آتے دیکھتے ہی وہاج اٹھا کھڑا ہوا اور نرم سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کا استقبال کیا۔ مرتضیٰ صاحب کے چہرے پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ تھی اور اس کے عین سامنے آ کھڑے ہوئے۔ تم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ میں آج کتنا خوش ہوں۔ اس کے دونوں شانوں پر اپنے ہاتھ رکھے وہ بہت مان سے کہہ رہے تھے۔ وہاج کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ کاش آج تمہاری ماں بھی یہاں ہوتی۔ مرتضیٰ صاحب کے چہرے پر اداسی کا سایہ سا لہرایا۔ اداس نہیں ہونا بابا، آج تو خوشی کا دن ہے نا؟ اور ان کے ہاتھ اپنے ہی ہاتھ میں لے کر نرمی سے کہہ رہا تھا۔ اور مجھے یقین ہے آج امی بھی بہت خوش ہوں گی، مرتضیٰ صاحب نے دل سے مسکراتے ہوئے کہا۔ بارات پورے شان و شوکت کے ساتھ روانہ ہوئی تھی۔ وہاج گاڑی میں بیٹھا، کچھ الجھا سا مگر خاموش تھا۔ ساتھ ہی مرتضیٰ صاحب بیٹھے تھے، جن کے چہرے پر زمانے بھر کی خوشیاں تھیں۔ ان سے دور حال میں عثمان سکندر سمیت تمام مہمان پہنچ گئے تھے۔ ہانیہ حال کے اندرونی سمت بنے دلہن کے کمرے میں موجود تھی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور ہر گزرتا لمحہ اس کی بے چینی میں اضافہ کر رہا تھا۔ فاطمہ بھابھی کچھ دیر پہلے ہی اسے وہاں چھوڑ گئی تھی۔ وہ تنہا بیٹھی سوچوں میں غرق تھی۔ 8 سال انتظار کیا میں نے اس دن کا، جب وہاں صحیح معنوں میں میرے ہوں گے اور ہمارا رشتہ اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ کوئی اسے توڑ نہیں سکے گا۔ مجھے خوشی ہونا چاہیے پر میں خوش نہیں ہوں۔ عجیب سی خدشے ہیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ ان 8 سالوں میں نہ جانے کیا کچھ بدل چکا ہو۔ مجھے جس سے محبت پر اتنا یقین ہے، اگر وہ بدل گئی، اگر وہاج ہی بدل گئے، تو یہ سوچتے ہوئے ہانیہ کا دل کانپ اٹھا۔ وہ اس کے آگے کچھ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ بارات پہنچ چکی تھی۔ حال میں گہما گہمی سی پھیلی ہوئی تھی۔ وہاج غیر آرمودہ سا اسٹیج پر فیضان کے ساتھ موجود ہلکی پھلکی گفتگو میں مصروف تھا۔ اسی دوران مرتضیٰ صاحب ہال کے ایک طرف کھڑے عثمان سکندر سے ملنے کے لیے آگے بڑھے۔ عثمان سکندر کچھ ہچکچائے، مگر مرتضیٰ صاحب نے اپنے چھوٹے بھائی کو کھلے دل کے ساتھ گلے سے لگا لیا۔ کیسے ہو عثمان؟ کیا اب بھی ناراض ہو اپنے بھائی سے؟ مرتضیٰ صاحب نے اس سے الگ ہوتے ہوئے نرمی سے پوچھا۔ بھائی کا رشتہ تو آپ نے 8 سال پہلے ہی ختم کر دیا تھا۔ اب آپ صرف میری بیٹی کے سسر اور میرے سمدھی ہیں۔ عثمان صاحب تلخی سے جواب دے کر ان کے پاس سے گزر گئے۔ مرتضیٰ صاحب نے انہیں مایوسی سے جاتے دیکھا۔ عثمان صاحب کھڑے دل کے ساتھ حال کے اس کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے جہاں ہانیہ موجود تھی۔ وہ دروازہ دھکیل کر کمرے میں داخل ہوئے۔ ہانیہ نے سر اٹھا کر انہیں اندر آتے ہوئے دیکھا۔ چلو بیٹا، باہر سب انتظار کر رہے ہیں، سرد سے لہجے میں انہوں نے کہا۔ ان کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ آگے آئی اور ان کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے جذباتی سے انداز میں بولی، کیا آپ مجھے معاف نہیں کریں گے بابا؟ تم نے ایسا کچھ نہیں کیا ہانیہ جس پر میں تمہیں معاف کروں۔ عثمان صاحب اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بے رحمی سے گویا تھے۔ بلکہ معافی تو مجھے مانگنی چاہیے، جو اتنے سالوں تک تم پر اپنے فیصلے مسلط کرتا رہا۔ غلطی میری ہے جو آج تک یہ سمجھتا رہا کہ میری بیٹی کو میرے فیصلوں پر پورا اعتبار ہے۔ میں یہ بھول گیا تھا کہ میری بیٹی، انگلی پکڑ کر چلنے والی میری چھوٹی سی بیٹی، اب بہت بڑی ہو گئی ہے اور اپنے فیصلے خود لے سکتی ہے۔ ہانیہ آنکھوں میں آنسو گالوں پر بہتے ہوئے لگے۔ نہیں بابا، ایسا نہیں۔ وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی پر عثمان صاحب نے اس کی بات کاٹ دی۔ جو زندگی اب تم شروع کرو گی وہ تمہارا انتخاب ہے، تو اس کے نتائج بھی تمہیں خود ہی بھگتنے ہوں گے۔ کوئی تمہارا ساتھ نہیں ہوگا، نہ میں، نہ تمہاری ماں، نہ تمہارا بھائی، نہ بھابھی،
کوئی بھی نہیں۔ وہ اب ساتھ ہاتھ کی پشت سے لے اس کے چہرے پر بکھرے آنسو سمٹ رہی تھے۔ ہاں، مگر جس دن تم اپنے فیصلے پر پچھتاؤ گی اور شرمندہ ہو کر واپسی لوٹنا چاہو گی تو تمہارے یہ بابا تمہیں اب پھر سے اپنا لیں گے، کہہ کر انہوں نے ہانیہ کے سر پر دوپٹے کو ذرا سا ٹھیک کیا اور اپنا بازو ہانیہ کی طرف بڑھایا۔ ہانیہ نے لرزتے ہاتھوں سے ان کا بازو تھام لیا۔ بہت تکلیف دہ لمحہ تھا جس سے وہ گزر رہی تھی۔ خود پر جان چھڑکنے والے بابا کے منہ سے اتنی کڑوی بات سننا بہت اذیت دے رہا تھا۔